بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے. ماشاءاللہ، اب میں چاہتا ہوں کہ ہم سب کے مخدوم گرامی قد جناب حضرت مولانا قاری زبیر احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ سے گزارش کی جائے. میں چند اشعار کے ساتھ حضرت کا استقبال کرتا ہوں. عمل پیرا نبی کی سنتوں پر ہم اگر ہوں گے، عمل پیرا نبی کی سنتوں پر ہم اگر ہوں گے تو ہر مسواک سے دشمن کے دل زیر و زبر ہوں گے، تو ہر مسواک سے دشمن کے دل زیر و زبر ہوں گے. منور اپنا دل کر لے وہ اسوا کی حیا سے ہم، منور اپنا دل کر لے وہ اسوا کی حیا سے ہم. نئے تہذیب کے فتنے نہ ہم پر کارگر ہوں گے، ہم اپنے استاد محترم، استاد الاساتذہ، استاد العلماء، فخر بہرائش حضرت مولانا قاری زبیر احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ محتمم مدرسہ نور العلوم بہرائش سے وسط ادب و احترام کے گزارش کرتا ہوں. کیا عشق نے سمجھا ہے، کیا حسن نے جانا ہے، ہم خاکہ نشینوں کے قدموں میں زمانہ ہے. تیری عشق کی کرامت، تیری عشق کی کرامت یہ نہیں تو اور کیا ہے، کہ یہ تیری عشق کی کرامت یہ نہیں تو اور کیا ہے. کبھی بے ادب نہ گزرا تیرے پاس سے زمانہ. جناب قاری زبیر احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. قابل عزت احترام علماء اکرام، حفاظ اکرام اور معزز سامعین، میرے محترم ماؤں اور بہنوں، یہ عظیم الشان اجلاس ہے اللہ کے دین کو پہنچانے کے واسطے، دین کی اشاعت کے واسطے جلسے بہترین ذریعہ ہیں. عوامی سطح کے اوپر جلسے بہترین سبب ہیں اس کے لیے. علماء اکرام کو، اکابرین ملت کو، زحمت دی جاتی ہے، ان کی تشریف آوری ہوتی ہے،
اس لیے تاکہ ہم لوگوں تک دین کی باتیں پہنچائی جائیں اور ہم اس کے مطابق عمل کریں۔ ہماری زندگیاں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہونی چاہیے۔ دونوں جہان کی سعادت، دونوں جہان کی کامیابی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو پر عمل کرنے کے اندر ہیں، اور اگر ہمارا عمل شریعت پر نہیں ہے اور ہمارا عمل سنت کے مطابق نہیں ہے تو دونوں جہان کے اندر خسارہ، دونوں جہان کے اندر ناکامی کا منہ ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ آپ اپنی آنکھوں سے یہ بات دیکھ رہے ہیں اور دن رات تجربے کے اندر یہ بات آ رہی ہے۔ جو کچھ بھی مسلمانوں کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے وہ صرف اس وجہ سے کہ عمل ان کے ایسے ہیں کہ ان کو ہلاکت کی طرف لیے جا رہے ہیں۔ اللہ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن مت پڑو اور غم مت کرو، سینہ تان کے آگے بڑھتے رہو، حالات سے مقابلہ کرتے رہو، مایوسی کو قریب پھٹکنے مت دو۔ حالات کچھ بھی ہو جائیں، ہم زمانے کی تابع نہیں ہیں، ہم حالات کی تابع نہیں ہیں۔ زمانہ اور زمانے کے حالات سب کی سب ہمارے غلام ہیں، ہمارے تابع ہیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے۔ زمانے کی لگام اپنے ہاتھ میں لے لی تھی، ادھر چاہتے تھے ادھر زمانے کو موڑ دیا کرتے تھے۔ ہم مایوسی کو قریب نہ آنے دیں، چاہے کچھ بھی حالات آ جائیں، کیسے بھی حالات آ جائیں۔ اس وقت حالات کچھ ایسے مسلمانوں کے اوپر آ رہے ہیں، لگتا ہے کہ مسلمان پس جائیں گے، لگتا ہے کہ مسلمان فنا ہو جائیں گے، لگتا ہے کہ مسلمان ختم ہو جائیں گے۔ دنیا کی کوئی طاقت آج تک مسلمانوں کو ختم کرنے والی دنیا کی کوئی طاقت پیدا ہی نہیں ہوئی ہے۔ جب تک اسلام ہے مسلمان ہے، اس وقت تک دنیا ہے۔ مسلمان اپنی قدر اور قیمت نہیں جانتا، اس کو یہ پتا نہیں ہے کہ یہ سورج کے اندر جو روشنی ہے یہ صرف اسی کی وجہ سے ہے، یہ چاند کے اندر جو چمک، ستاروں کے اندر جو دمک، اور یہ آسمان کی بلندی، یہ فرش زمین جو بچھایا ہوا ہے، یہ ساتوں آسمان، عرش اعظم، تمام فرشتے صرف سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو اس دنیا کے اندر ہے اور امتیوں کے دم سے ہے۔ ایک امتی بھی جب تک اس روئے زمین کے اوپر رہے گا اس وقت تک یہ زمین ایسے ہی رہے گی، چاند یوں ہی رہے گا، سورج یوں ہی رہے گا، آسمان یوں ہی رہے گا۔ اور جب وہ ایک امتی بھی نہ رہے، چاہے جیسا بھی امتی ہو، کلمہ پڑھنے والا ہو، نمازی ہو چاہے نہ ہو، چاہے جواری شرابی جس حال میں بھی ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا اگر ہے اس روئے زمین کے اوپر تو یہ کائنات یوں ہی رہے گی۔ جب وہ بھی نہ رہے گا تب قیامت آئے گی، تب فنا ہو جائے گی ہر چیز، نہ یہ زمین رہے گی، نہ یہ آسمان رہے گا، نہ فرشتے رہیں گے، نہ جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، ملک الموت وغیرہ کوئی بھی نہیں رہے گا، صرف اللہ کی ذات رہے گی۔ لمن الملک اليوم،
اللہ دو انگلیوں کے بیچ میں ساری کائنات کو لے کر کہے گا آج کس کی سلطنت ہے؟ کہاں چلے گئے دنیا کے بادشاہ؟ کہاں چلے گئے دنیا کے حکمران؟ کہاں چلے گئے دنیا کے اندر بادشاہت کرنے والے، لوگوں کو غلام بنانے والے، لوگوں کو ستانے والے، لوگوں کو کے اوپر حکمرانی کرنے والے، یہ سب کے سب کہاں چلے گئے؟ لمن الملک اليوم، کس کے لیے ہے آج سلطنت؟ للہ الواحد القہار، تنہا اللہ کے لیے زبردست اور حقیقت میں جو بادشاہ ہے آج اسی کی حکومت ہے، سارے بادشاہ غلام ہوں گے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، دنیا کے اندر امن و امان، ملک کے اندر راحت اور سکون ہمارے اعمال سے، اگر ہمارا عمل درست ہے، اگر غیر مسلموں کو اس حقیقت کا علم ہو جائے تو وہ ڈنڈا لے کر مسلمانوں کے پیچھے پڑ جائیں گے کہ چلو تم مسجد کے اندر جا کے عبادت کرو، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں، تمہاری ہی وجہ سے دنیا کے اندر رحمت نازل ہو رہی ہے، تمہاری ہی وجہ سے دنیا کے اندر امن و امان نازل ہوتا ہے، لہذا تم صرف عبادت کے اندر لگے رہو، صرف ریاضت کے اندر لگے رہو، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے اندر لگے رہو، تم باہر مت نکلو، ہم تمہارا کل خرچ برداشت کریں گے۔ لیکن یہ حقیقت ان پر واضح نہیں ہے، اگر یہ حقیقت ان پر واضح ہو جائے گی تو ہدایت کے راستے اور گمراہیوں کے راستے سب علیحدہ علیحدہ کیسے رہے گا؟ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اللہ نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے بعد اس کو درست کر دیا، اور اس کے بعد اس کو دونوں راستے دکھا دیے کہ دیکھو یہ راستہ جنت کی طرف جا رہا ہے، یہ راستہ جہنم کی طرف جا رہا ہے، تمہیں اختیار ہے جدھر چاہے ادھر چلے، ہم تم کو اختیار دیتے ہیں، سمجھ بوجھ کر کے تمہیں عقل دے دیا، تمہیں فہم دے دیا، تمہیں طاقت اور قوت دے دیا، اب سب کچھ تمہارے پاس موجود ہے، ساری چیزیں موجود ہیں، اب تمہارا جدھر جی چاہے ادھر چلے جاؤ، جوانی کی طاقت موجود ہے، اگر یہ جوانی کی طاقت اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں خرچ ہوگی تو یاد رکھو تم اللہ کے عرش کے سائے کے اندر ہو، اور اگر تم نے یہ جوانی کی طاقت کو موبائل دیکھنے کے اندر خرچ کر دیا، رنگ رلیوں میں خرچ کر دیا، بے حیائی اور بے غیرتی اور بے شرمی کی فلموں کو دیکھنے کے اندر تم نے خرچ کر دیا، تم نے اپنی نیند کو گوا دیا، اپنی تعلیم کو گوا دیا، اپنے ماں باپ کی خدمت کو گوا دیا، تو یاد رکھو تمہاری زندگی برباد ہو گئی، تم جہنم کی طرف چلے گئے۔ اگر قوت ہوگی تو تم اللہ کے مخلوق کی خدمت کرو گے، طاقت ہوگی تم اپنے ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرو گے، تمہارے اندر فہم اور عقل ہوگی اور تمہارے اندر سمجھ ہوگی تو تم سارے اللہ کے احکامات کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرو گے، اپنی بیوی اپنے بچوں کی دیکھ بھال کرو گے اور اللہ کی رضا تم حاصل کرو گے، اور اگر تم نے کہیں ذرا سے بھی تم نے لغزش کھائی، اپنی جوانی کی طاقت کو برباد کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تزول قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، قیامت کے دن اللہ کے سامنے سے جب تک بندہ پانچ سوالوں کا جواب نہیں دے دے گا اس وقت تک اس کے قدم ہٹ نہیں پائیں گے، عن حیاته فیما افنا، زندگی کے بارے میں سوال ہوگا بتاؤ تم نے اپنی زندگی کاہے میں خرچ کر دی، تم نے زندگی اپنی کاہے میں گنوا دی، ہم نے تم کو زندگی کا بڑا بہترین موقع عطا کیا تھا، اگر تم چاہتے
تو تم اطاعت اور فرما برداری کر کے دنیا کے اندر بھی اعلیٰ مقامات حاصل کرتے اور آخرت کے اندر بھی اعلیٰ مقامات حاصل کرتے. ہم نے صرف تم کو حکم نہیں دیا تھا کہ اطاعت اور فرما برداری کے ذریعے سے دنیا اور کامیابی دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل ہوتی ہیں, بلکہ تجربہ کر کے دکھا دیا. اور تمہارے سامنے وہ قوم تھی جس قوم کو اونٹ چرانے کی بھی تمیز نہیں, بکریاں چرانے کی بھی تمیز نہیں, جس قوم کو قتل اور غارت گری, جنگ لوٹ مار, جنگ و جدال کے علاوہ جس قوم کو کچھ آتا نہیں تھا, جس جاہل قوم کے اوپر کوئی بادشاہت کرنا پسند نہیں کرتا تھا, سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف 23 سال کی محنت کے بعد, صرف 23 سال کی مدت کے اندر ان کو دنیا کا حکمراں بنا دیا. دنیا کی بڑی بڑی حکومتیں ان کے سامنے سر نگو ہو گئیں, اور دنیا کی بڑی بڑی دولت, بڑی سے بڑی دولت, روم اور ایران کے تخت و تاج, ان کے محلات, ان کی قالینیں, ان کی دولتیں سب صحابہ اکرام کے قدموں کے اوپر آ کر کے نچھاور ہو گئیں. اللہ پاک نے سب کو ان کے قدموں پر لا کر کے ڈال دیا کہ دیکھو یہ میرے محبوب کی اطاعت اور فرما برداری کا نتیجہ ہے. کی محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں, یا جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. میرے محترم دوستو, یہ حالات ہیں مسلمانوں کے اوپر, ورنہ مسلمانوں کا درجہ تو بہت اونچا ہے. شب و روز بجلیوں کا یہ طواف جارحانہ, شب و روز بجلیوں کا یہ طواف جارحانہ, کوئی شاخ ہے چمن میں جو ابھی جلی نہیں ہے. میرے محترم دوستو, یہ طواف جارحانہ بجلیوں کا جاری رہے گا. خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں کے اندر تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب ہے. جب ہماری بحر کے موجوں میں ہمارے ایمان کے اندر ٹھنڈک پیدا ہو جاتی ہے, تلاطم ختم ہو جاتا ہے, ایمان اور عمل ہمارا سرد پڑ جاتا ہے, تو اللہ پاک پھر طوفانوں سے ہمیں ٹکراتا ہے. پھر اللہ پاک ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ مسلمان کے ایمان کو اللہ حرکت دینے کی کوشش کرتا ہے, اور جب حرکت پیدا ہو جاتی ہے تو حالات درست ہو جایا کرتے ہیں. حالات مسلمانوں کے عمل کے غلام, لیکن حالات کو غلام بنانے کی صلاحیت کیا ہے؟ یہ بجھی بجھی سی شمعیں, یہ اداس اداس محفل, یہ بجھی بجھی سی شمعیں, یہ اداس اداس محفل, ابھی اور دل جلاؤ ابھی روشنی نہیں ہے. ہاں, ابھی اور دل جلاؤ ابھی روشنی نہیں ہے. اور اگر دل جلانے کی صلاحیت نہیں, دل جلانے کے لیے تم تیار نہیں ہو, تمہارے اندر قدم آگے بڑھانے کی ہمت نہیں ہے, تو سن لو آئے چراغ شام ہستی, تم نہ جل سکے تو سن لو, اے چراغ شام ہستی تو نہ جل سکے تو گل ہو, یہ سسک سسک کے جینا کوئی زندگی نہیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے اکابرین جو تشریف لائے ان کی نصیحتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ.